اعوذ باللہ السلام من الشیطان علیکم الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللهم صل على سيدنا محمد محمد وآل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعليكم السلام ورحمة الله وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ السلام ورحمۃ اللہ خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ خوبم بله شما آقا خوبی؟ خوب هستیم شما خوب هستید خوبم متشکرم. عصر همه خوبم ممنون. عصر همه شما دوستان بخیر. عصر شما عصر هم شما هم بخیر. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی و پربرکتی داشته باشید. انشاءالله انشاءاللہ خوشی شما و زندگی آرامی داشته باشید. بله. سلام. صدای من به همه شما دوستان میرسد؟ بله بله آقا چی زهرا سلام، شما خوب هستی؟ هرشی زهرا اختر سلام، شما خوب هستی؟ بله آقا سلام سلام، خوب هستی شما؟ شما خوب منم خوب هستم متشکرم. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم شما الان چه من هم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. آپ کے مائک سے گڑبڑ سی کیوں ہو رہی؟ دوباره جوان کر کے دیکھیں یا سپیکر سا پھٹ رہا ہو؟ بله آقا خب شما چطور حضرت انا فاطمه؟ سلام، شما خوب هستی؟ سلام الله علیها علیکی. خوب هستی شما؟ بله آقا من خوب هستم. شما خوب هستی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنا خوب هستم. خانواده شما چه خبره آقا؟ آها خوب هستن. شما لطفاً با ارم زهرا رضوان الله تعالی عنها صحبت کنید لطفاً. خیلی خوب. بله سلامت باشید. با ارم زهرا عثمان صحبت ولی درباره نوشت ابزار باشه خوب است. درباره نوشت ابزار سلام بله سلام. ما یکم سلام. سلام. خوب هستی شما؟ خوبم مامان، شما خوبی؟ بله من خوبم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنا خوب هستن. خانواده شما چطوره؟ بله آنا خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنی؟ من هم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما دیروز ساعت چند بیدار شدی؟ من دیروز ساعت 5 صبح بیدار شدم. شما چطور؟ بله من هم دیروز ساعت 9 بیدار شدم. شما دیروز ساعت چند خوابیدی؟ من دیروز ساعت 11 خوابیدم. شما چطور؟ بله شما چطور؟ بله شما دیروز ساعت چند خوابیدی؟ من دیروز ساعت 12:30 خوابیدم. شما دیروز لباس نشستی؟ نه من دیروز لباس نشستم. شما دیروز لباس شستی؟ بله من دیروز لباس شستم. شما دیروز درس خواندی؟ بله من دیروز درس خواندم. شما دیروز مباحثه درس نکردی؟ خواندی؟ شما دیروز مباحثه نکردی؟ چرا من دیروز مباحثه کردم. شما با انا فاطمه مباحثه نکردی؟ بله من بله شما با انا فاطمه مباحثه نکردی؟ چرا من با آقا انا من فاطمه دیروز با ارم فاطمه مباحثه نکردم. چرا شما با ایران فاطمه مباحثه نکردی؟ چون ارم فاطمه مشغول بود ایران فاطمه مشغول بودن؟ و من کائنات حسین سے مباحثه با من کردم. کائنات حسین مباحثه کردم. بله آقا شما ایران فاطمه با انا فاطمه دعوا نمی کنی؟ بله خوب دعوا میکنم.
بله شما با انا فاطمه دعوا نمی کنی ایران فاطمه بله دعویٰ کردم. چرا نه دعوا نمی کنی چرا من با هر روز با انا فاطمه دعوا میکنم شما چرا با انا فاطمه دعوا میکنی بله میگه چون من انا فاطمه را خیلی دوست دارم خیلی. به همین بله. خاطر با ایشون دعوا میکنم بله بفرمایید بفرمایید میں نوشت افزار سے ریلیٹڈ کیجئے خاموش ہو گئے آپ دونوں تو خواهر انا فاطمه شما کجا رفتی؟ شما دیروز کجا رفتید شما دیروز دیروز کجا رفتید من بله من دیروز در پارک به رفتم. به شما پارک دیروز رفتم من کجا دیروز رفتی؟ به پارک رفتم من دیروز به پارک رفتم پارک رفتم. بله. متوجه شدید یا نه بله. لیکن من بله. دیروز پارک رفتم من دیروز بله. بله شما پارک ایران فاطمه رفتم. دیروز بازار نرفتی چرا من دیروز بازار رفتم. من دیروز بازار رفتم من دیروز بازار رفتم خب نوشت افزار سے ریلیٹڈ گفتگو کیجیے آپ لوگ تو خاموش کیوں ہو جا رہے ہیں مجھے بولنا پڑ رہا ہے جلدی جلدی کیجیے ٹائم اتنا نہیں ہے خواهران شما نوشت ابزار کجا میگذاری؟ من نوشت افزار در کیف میگذارم. شما کجا میگذاری؟ من نوشت ابزار در جامدادی میگذارم. شما چند تا کار و با میداد میگذاری؟ بله. شما چند تا کار و میداد میگذاری؟ شما چند تا خودکار و مداد رنگی داری من 2 تا خودکار آبی دارم. شما چند تا خودکار مشکی داری؟ من 2 تا خودکار مشکی دارم. شما زیر دستی نداری؟ شما زیر دستی بله. نداری بله من زیر دستی دارم. شما زیر دستی نداری؟ چرا من زیر دستی دارم. شما پاکون استفاده کردی؟ بله من پاکون استفاده کردم. شما غلطگیر استفاده کردی؟ بله من غلط استفاده کردم. شما امروز نهار چی خوردی؟ از غلطگیر استفاده کردم بله من از غلطگیر استفاده کردم. شما امروز نهار چی خوردی؟ من امروز نهار سبزی و نان خوردم. شما چطور؟ بله من هم امروز سبزی و نان خوردم. شما امروز دوش نمیگیری؟ بله. شما امروز دوش نمیگیری؟ شما امروز دوش نمیگیری بله شما دوش نمیگیری چرا من امروز دوش گرفتم. شما چطور؟ بله من امروز دوش نگیرم. نه نمیگیرم نمیگیرم بله. خب احسن خب تمام شد. کائنات حسین سلام شما خوب هستی حسن سلام آقا. بله من خوب هستم. شما خوب هستی؟ منم خوب هستم متشکرم خانواده شما خوب هستن آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ خوب هستن شما امروز چی بیان میکنی من امروز درباره باغوش بیان می کنم. درباره چی درباره باغ ووش. باغ وحش بله بگی من امروز درباره باغ وحش یعنی بوستان باغ وحش یعنی چڑیا زو. گھر. زو باغ وحش یعنی زو بفرمایید بیان کنید باغ وحش سلام دوستان. من کائنات حسین هستم. من الان چند جمله درباره باغوش بیان می کنم. باغ وحش من دیروز با خانواده باغوش رفتم. باغ وحش باغ بوش رفتم. ما آنجا برای تفریح رفتیم. باغ بوش از خانه من چند کیلومتر دور بود.
ما در باغ وحش مختلف حیوانات دیدیم. نہ مختلف حیوانات نہیں، فارسی میں صفت بعد میں آتی ہے، حیوانات مختلف، حیوانات گوناگون، مختلف نہیں گوناگون لائیے، گوناگون حیوانات حیوانات گوناگون گوناگون یعنی الگ الگ قسم کے. گوناگون یعنی بھن بھن پرکار کے، جی بھلے بھن آقا. بھن پرکار کے، طرح طرح کے حیوانات گوناگون. فارسی میں صفت ہمیشہ بعد میں آتی ہے، طرح طرح کی صفت، حیوانات گوناگون، طرح طرح کے حیوانات یعنی بھن بھن پرکار دیدیم. کے. شیرها و ببرها زراف خرس در قفس بودند. در قفسه بودن. پیر خیلی بزرگ بود. من آنجا خواهرزاده بازی کردم. با خواهرزاده بازی کردم. در باغ وحش درخت‌های کوچک و بزرگ وجود دارد. ما در باغ وحش گوناگون تاب‌ها نگاه کردیم. ما 4 ساعت آنجا ماندیم و ساعت 5 به خانه برگشتیم. تمام شد آقا. احسن. خب شما بفرمایید ارشی زهرا، سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، بله من خوبم، شما خوب؟ حال شما خوب است؟ بله من خوب هستم. شما چیزی بیان میکنی یا صحبت میکنی؟ آقا من درباره یه خانه بیان میکنم. بفرمایید درباره خانه میکنید، بلند با صدای بلند بیان کنید. بله. سلام آقا و دوستان همه خواهران. دوستان دقت کنید، دقت کنید. بله بفرمایید. من امروز درباره یه خانه بیان میکنم. من 3 تا خانه دارم، 2 تا خانه در سرکی است و یک خانه پاک بری است. ما الان در خانه دوم را زندگی میکنیم. نه در خانه در خانه دوم زندگی میکنم. بله. نہیں آقا ماں کہا نا تو کنیم لگایا. نہیں آپ نے را کہا ہے، میں نے کہا در کہیے. ما در خانه دوم زندگی میکنیم. ما در خانه دوم زندگی میکنیم. در خانه‌ام 36 نفر زندگی میکنند. خانه‌ام بس چرا خانه میگی شما بگید مثلا شهر. بله 36 نفر در آن زندگی میکنن، این خانه نیست، این شهر است. بله آقا. خانه‌ام 17 اتاق دارد و یک سرداب دارد. در نه خانه زیر زمین، سرداب زیر زمین، زیر بله زمین. آقا. زیر زمین دارد. در خانه‌ام خیلی درخت دارد. نه ایک درخت خالی، درخت خالی زیادی، میں نے کہا صفت بعد میں آتی ہے. در خانیاں درخت خالی زیادی وجود دارد. درخت خیلی زیر زیادی زمین، زمین کے نیچے بیسمنٹ کو بولتے ہیں زیر زمین، زیر زمین. زیر زمین. بفرمایید. 8 تا درخت میوه است، مثلا درخت انبه، درخت موز. 8 درخت میوه دار، 8 درخت میوه دار، 8 درخت میوه دار، درخت میوه دار یعنی پھلدار درخت، درخت میوه دار. بله 8 درخت انبه، انبه، درخت توت، درخت موز، بنام درخت چکوترا، بنام درخت جامن، بنام درخت پپیتا. پپایا، درخت پپیتا، خانه آم، درخت انبے، پپایا، جامن پیری وغیرہ وجود دارد. و یک باغچه است. در باغچه خیلی زیبا. در باغچه خانه آم، باغچه آقا؟ بله باغچه، در باغچه خانه آم، باغچه خانه آم، باغچه خانه آم، میرے گھر کا باغیچہ، باغچه خانه آم میرے گھر کا باغیچہ. زیباها، بله گل زیباها وجود دارد. چه وجود دارد؟ گل زیبا یعنی کہ بہت سارے پھول زیبا. بله در باغچه خانه آم
گلهای زیبا و خوشبو وجود دارد. بله گلهای زیبا و خوشبودار و خوبصورت بله بفرمایید وجود دارد. خانه‌ام خیلی بزرگ است. جانب راست خانه‌ام دانشگاه نه است. طرف راست سمت راست سمت یعنی سمت ہم بولتے ہیں سمت فارسی میں سمت راست سمت راست دائیں طرف سمت راست یعنی دائیں طرف سمت چپ یعنی بائیں طرف. بائیں طرف. سمت چپ کالونی است. من خانه‌ام را یہ خیلی دیکھیں دور میں یہ دارم. بیان کر رہا ہوں بار بار جو آپ کے ورڈ جو ہے میں آپ کو صحیح کر رہا ہوں یہ سب لوگوں کے لیے ہے. سب لوگ لکھتے رہیے گا پھر بعد میں غلطی مت کیجیے گا. میں اس لیے یہ بھی ایک طرح کا آپ لوگوں کا درس ہے. یہ بھی آپ سب کا ایک طرح سے درس ہے. باغیچہ باغچے خانیاں درخت کھائیے میوے دار سمت راست سمت چپ یہ درس ہے. لکھیے انہیں. بله آقا. من خانه‌ام را خیلی دوست دارم چون خانه‌ام بزرگ است و بعضی وقتها من با عموزاد و خاله‌زاد بازی میکنم. عموزاد نه پسر عمو دختر عمو و دختر خاله. بله دختر عمو و دختر خاله بازی میکنم. بازی میکنن. تمام شد. احسن خیلی خوب. خب دوستان اینجا دقت میکنید همه شما دوستان. بله آپ کو ایک نئی چیز دکھ رہی ہوگی یا کا استعمال. حالانکہ آپ کے لیے نئی نہیں لگ رہی ہوگی یا کا استعمال. یا کو انگلش میں اور بولتے ہیں اور ٹھیک ہے اور عربی میں آؤ فارسی اور اردو میں یا. فارسی اور اردو میں یا ٹھیک ہے نہیں. بله آقا. خیلی خوب. مریم ظرف میں شوید یا غذا میپزد. جی او یعنی یا او یا کا استعمال یعنی جب کوئی دو چیزوں کے بیچ میں آپشن ہو تب یا کا استعمال کرتے ہیں. مریم ظرف میں شوید یا غذا میپزد یعنی مریم برتن دھو رہی ہے مریم برتن دھو رہی ہے یا کھانا بنا رہی ہے؟ ٹھیک ہے نہیں. یا کا استعمال یا یہ تو جواب رائٹ. اگر میں خالی سوال کرتا آیا مریم ظرف میں شوید تو آپ کو بلے یا نا کہنا پڑتا. بلے یا مریم ظرف میں شوید یا نہ مریم ظرف میں شوید. لیکن جب ہم کہتے ہیں کہ یا کا استعمال کرتے ہیں یا یہ تو پھر ایک بتانا پڑتا ہے. پھر ہاں نہیں ہوتا ہے. پھر اس میں ہاں یا نہ نہیں ہوتا ہے. مریم ظرف میں شوید یا قدم مساعد فضل بلے نہیں بلے نہیں ہوگا. پھر اس میں بلا بلے کوئی ایک بتانا کوئی ایک آپ کو چوز کرنا پڑے گا. مریم ظرف میں شوید یا قدم فضل تو آپ کو بلے یا نہ نہیں کہہ سکتے. آپ سیدھا کہیں گے مریم ظرف میں شوید. مریم ظرف میں شوید یا میں پہلے آپشن سوال کرتا ہوں جہاں اشارہ کروں وہ جواب دیجیے گا. مریم ظرف میں شوید یا قضا میں فضل. مریم ظرف میں شوید یا قضا میں فضل. سمجھ میں آیا ہم لوگوں کو. یا سے جب ہم ویسے اگر سوال کرتے تو ہاں یا نہ کے ساتھ کہتے ہیں. بلے یا نہ کے ساتھ بلے یا نہ کے ساتھ کوئی ایک چوز کرنا ہوتا ہے. لیکن جب ہم یا سے سوال کرتے ہیں تو کوئی ایک چوز کرنا ہوتا ہے بلے یا نہ نہیں. مریم ظرف یا غذا میں فضل. مریم غذا میں فضل. مریم بریانی میں فضل یا قورمے میں فضل. مریم بریانی مریم بریانی میں فضل یا قورمے میں فضل. عظما بریانی میں خورد یا پیزا میں خورد. بریانی میں خورد. انا فاطمه بریانی میں خورد یا پیزا میں خورد. ہاں اس میں تیسرا آپشن بھی ہو سکتا ہے. احسنت. آپ نے شاید کہا میں کسی نے سنا نہیں میں نے شاید دھیان دیا. اگر وہی کہہ رہی ہیں تو آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. اس میں تیسرا آپشن بھی آ سکتا ہے. پوچھئے کیا مریم بریانی میں خورد یا پیزا. اگر کہا مریم بریانی میں خورد. بھلے متوجہ بله انا فاطمه بریانی میں خورد یا پیزا. انا فاطمه پیزا میں خورد. بھلے ساجدے بریانی میں خورد یا پیزا. تو آپ کہہ سکتی ہیں ہر دو میں خورد.
ساجدے ہر دو میں مراد، ہر دو یعنی دونوں چیزیں، ہر دو یعنی دونوں دونوں چیزیں چیزیں کھا رہی ہے. بلے ساجدے شما چرا ہر دو تا بھی خوری، بے ماں ہم بے نہیں، بے ماں ہم بے نہیں، شما ہم بریانی بھی خوری، ہم پیزا بھی خوری. بلے بلے تو ان میں تیسرا برای اینکه پیزا من خیلی دوست دارم. من پیزا خیلی دوست دارم و هم بریانی خیلی دوست دارم و هم پیزا. بله من هر دو میخورم، من ہر دو میخورم. ایک چوتھا آپشن بھی آ سکتا ہے وہ میرے لیے، جیسے یا تو ایک مثلا ارم فاتح میں بریانی میخورد یا پیزا ارم فاتح میں بریانی میخورد. بله انا فاتح میں بریانی میخورد یا پیزا میخورد، انا فاتح میں پیزا میخورد. ساجده بریانی میخورد یا پیزا میخورد، ساجده هر دوتا میخورد. هر دوتا میخورد. هر دوتا هر دوتا یعنی دونوں چیزیں، ہر دوتا میخورد. دونوں اب میرے بارے میں پوچھیں گے آقای مثلا آقای قدر، آقای قدر بریانی میخورد یا پیزا؟ آقای قدر هر دوتا بله بله ہر دوتا نہیں میخورد، دونوں میں سے کوئی نہیں کھاتا. بله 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 هیچ یک از آن ان میں سے کوئی بھی نہیں میخورد، ان میں سے کوئی نہیں کھاتا. هر بله دوتا کچھ بھی نہیں نمیخورد. کھاتا، بله ہر دوتا نہیں میخورد. بله متوجہ شو دیجیے نا. متوجه شدم بله آقا. آقا. ایک نقطہ تو آپ نے دھیان دیا، اس میں ایک نقطہ اور ہے جو آپ لوگوں نے پتہ نہیں دھیان دیا نہیں دیا. کس نے پکڑا کوئی ایک نقطہ ہے اس میں؟ کسی نے کوئی پوائنٹ پکڑا ہے اس میں؟ ایک تو یہی تھا یا کی مثال جو میں نے آپ کو بتا دی. کچھ اور آپ کو دکھائی دے رہا ہے ایسا الگ سا؟ میں پھر اشارہ کرتا ہوں، پھر دیکھیے غور سے دیکھیے گا. مریم ظرف میشویا یا غذا می پزد، مریم بریانی می پزد یا قورمه می پزد، زینب بریانی می خورد یا پیتزا. آگے نیچے والا ہاں کیا دیکھا آپ نے کہ یہاں پر ایک فعل غائب ہے، یہاں پر ایک فعل غائب. غائب. تو میں یہی بتانا چاہ رہا تھا کہ یا کے پہلے اور یا کے بعد دو ہی تو فعل ہوں گے، مریم بریانی میں پسند یا قورمے میں پسند. مریم ظرف میشویا ہے. دیکھیے یہاں پہ یا سے پہلے میشویا ہے اور یا کے بعد می پسند ہے، دونوں فعل الگ ہیں نا، دونوں کام الگ ہیں نا. اگر یا سے پہلے اور یا کے بعد دونوں کام الگ ہیں تو آپ فعل ہٹا نہیں سکتے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے مریم ظرف میشویا یا غذا، تو اس کا مطلب یہ ہو جائے گا کہ مریم برتن دھو رہی ہے، کھانا دھو رہی ہے. بلے لیکن اگر یا سے پہلے اور یا کے بعد اگر فعل سیم ہو تو ایک فعل ہٹا سکتے ہیں، آپ کی مرضی ہے. آپ ایسے نہیں کہہ سکتے زینب بریانی میں خورد یا پیزا میں خورد. ٹھیک ہے، دونوں جگہ کیونکہ نہیں خورد ہے تو آپ ایک جگہ سے ہٹا بھی سکتے ہیں کیونکہ مطلب ایک ہی ہے، زینب بریانی میں خورد یا پیزا. اصلی عبارت کیا ہے؟ اصلی عبارت ہے زینب بریانی میں خورد یا اور یہ یا سے پہلے اور یا کے بعد اگر فعل کام سیم ہو تو یہاں سے ہٹا سکتے ہیں آسانی کے لیے، ورنہ تو دو جگہ میں خورد کہنے سے کیا فائدہ؟ زینب بریانی میں خورد یا پیزا میں خورد. یہ بات ہم اردو میں بھی یوز کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ مثلا ساجدہ بریانی کھا رہی ہے یا پیزا، اردو میں ایسے تو کہتے ہیں. یا کبھی کہتے ہیں ساجدہ بریانی کھا رہی ہیں یا پیزا کھا رہی ہیں. اب دونوں تو ایک جگہ آپ ہٹا سکتے ہیں. علیشہ اختر بریانی میں خورد یا پیزا؟ علیشہ اختر ہر دوتا میں خورد. چرا ہر دوتا میں خورد؟ چون علیشہ پرخور است، آدمی پرخور است. بله چون علیشہ آدمی پرخور است. بله علیشہ آدم پرخور است. بله پرخور یعنی زیادہ کھانے والے. بله ہم لوکل زبان میں کیا کہیں گے زیادہ کھانے والے کو؟ کھدو. بله چه کسانی از شما آپ میں سے کون کون چه کسانی از شما پرخور هستند؟ من پرخور. بله
نیستم دوستان. من پرخور نیستم. شما پرخور نیستی، لڑکیاں ہوتی نہیں ہیں پرخور. اگر کوئی لڑکی کہے میں پرخور ہستا تو 100 میں سے کوئی ایک آدھی کوئی نکل سکتی ہے، ورنہ لڑکیاں تو ہر گھر دنیا مثلا ہر گھر کی ماں کا ایک ہی تو شکوہ ہے، منہ پھوٹے ہوئے ان بیٹیوں کے کھاتی کب ہیں جی، یہ شکوے رہتے ہیں بیٹیاں کھاتی کب ہیں. بھلے لیکن متوجہ شدید دوستان ہے نا. تو یہ نقطہ ہے، اور یہ نقطہ اگلے درس کا ہے. اور ایک نقطہ اور ہے، اب آپ سنیں گے اتنا سخت نقطہ ہے. کیا ہے وہ نقطہ؟ اگلے درس میں ایک پوائنٹ اور ہے اہم. وہ کیا ہے؟ کس چیز کے بارے میں؟ چکار میکنی شما لان چکار میکنی مادر شما لان چکار میکند پدر شما چکار میکند برادر شما چکار میکند. بله نئی چیز ہے بالکل نئی چیز ہے یہ. نہیں آگا نہیں آگا یہ جس تو دن پڑھ فارسی پڑھانی شروع کی تھی اس کے دوسرے تیسرے دن ہی پہ اس کی پریکٹس کرائی تھی. چکارے ہستی چکار میکنی. جب چکارے سے پوچھتے ہیں تو پروفیشن پوچھا جاتا ہے، اور چکار میکنی یعنی واٹ آر یو ڈوئنگ. جی کیا کر رہی ہیں آپ؟ بله من درس میخوانم، من مباحثه میکنم. برادر شما چه کار میکند؟ برادرم درس مینویسد. مادر شما چه کار میکند؟ مادرم قرآن میخواند. پدر شما چه کار میکند؟ پدرم روزنامه میخواند. من چه کار میکنم؟ شما درس مینویسی. شما چه کار شما درس میکنی؟ می‌نویسید. ما شما درس چه کار میخوانیم. میکنید؟ ما درس میخوانیم یا درس گوش میکنیم. ما درس گوش نگاه میکنیم. میکنم. گوش گوش میکنیم. می‌کنید. گوش سن میکنیم رہے یعنی سن رہے ہیں. سن ما رہے. ما درس درس گوش نگاه میکنیم میکنم. گوش یا نگاه می‌کنید. میکنیم. احسن نگاه میکنیم. ما الان درس نگاه میکنیم. نگاه تو میکنیم. بله. یہ ہے چکار میکنی کے بارے میں، جو کہ آپ اتنا سن چکے ہیں، اتنا کر چکے ہیں. بھلے آقا آپ تو ڈرا ہی تھی، ہم لوگ سوچے کہ آپ سخت بولے، کتنا سخت ہوگا. آقا بھلے اسی نیلو کو بول نہیں رہی تھی، میں سوچ رہی تھی کہیں وہ نہیں ہو کوئی اور سا پھر. خب شما بفرمایید. خضرا فاطمه خانم سلام، شما خوب هستید؟ خانم خضرا، خانم خضرا کجا رفتن؟ خانم خضرا وہ جوائن کر کے غائب ہوئی ہیں، مائک آن کرنا نہیں ہو رہا ہے ان کا. خانم خضرا وہ لگ رہا ہے کام میں بزی ہو گئے. نیلوفر علی سلام، شما خوب هستید؟ سلام آقا خوبم شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستن خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستن. شما الان چی کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم شما الان شما چه کار میکنی؟ بفرمایید شما چه کار میکنی؟ شما چه بیان میکنی؟ من امروز بیانم میکنم آقا. چرا بیان نمیکنی؟ من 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 هیچ جدید ننویسم نمی نہ نویسم. تم اتنے دن میں کچھ نہیں لکھا، کیوں؟ ٹائم نمیلا آقا. خب دوستان چه کسی بیان میکند؟ بفرمایید کسی هست از شما بیان کند؟ بله سلام آقا آقا. بفرمایید. بیان. بهبه خوشبو زهرا سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم ممنون. شما خوبی؟ خوب ممنون. شما الان چه کار میکنی حضرت خوشبو زهرا رضی الله تعالی عنها؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چی کار من میکنی؟ الان با شما صحبت میکنم. شما امروز چه بیان میکنی؟ من امروز میخوام درباره دوستم بیان کنم. بفرمایید بیان کنید. بله. سلام آقا دوستان. اسم من خوشبو زهرا است. اسم پدرم مقدر علی و اسم مادرم شیرین فاطمه است. من میخواهم امروز درباره دوستم بیان کنم. اسم دوستم نرجس فاطمه است. ایشون اهل هند هست و در نادا زندگی میکند. ایشون طالب علم است و ایشون دانشجو است و معلم هم است. ایشون مادرش خانه‌دار است و پدرش از دنیا رفته. دوستم یک برادر دارد، اسم برادرش حسن است، عباس است. ایشون هر روز ساعت 4:30 صبح بیدار می شود، سپس وضو می گیرد و نماز و دعا، زیارت و غیره می خواند. بعد از آن برای برادرش صبحانه آماده می کند.
دوستم هر روز کارهای خانه را انجام میدهد و برای برادرش صبحانه، نهار و شام آماده میکند. دوستم دوم فرد خانواده‌اش است. نه فرد دوم، فرزند دوم خانواده. بله آقا. دوستم فرزند دوم خانواده‌اش است. فرزند اول خانواده‌اش برادرش است. ایشون بریانی خیلی دوست دارد و هر روز نماز، دعا و زیارت و غیره میخواند. ایشون هر ایشون هر جمعه دوش میگیرد و لباس سفید میپوشد. ایشون من را خیلی دوست دارد. مرا خیلی دوست دارم. من را خیلی دوست دارد. من هم ایشون را خیلی دوست دارم. من دعاگو هستم که خدایا به خداوند او را سالم نگه دارد. خداوند ایشان را حفظ کند. خب خانم روبینا رضوی سلام، شما خوب هستی؟ خانم روبینا رضوی کجا رفتن خانم روبینا؟ نام لیتی غیب ہو گئی، لیفٹ ہو گئی. خیلی خوب. خب خانم تحسین فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ خانم تحسین فاطمه هستن. شما بفرمایید الان چه کار میکنی؟ خب صدای من میرسد؟ شما الان میکنی؟ خانم تحسین فاطمه شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم آقا و باید کار خوبی میکنی. نهار خوردی؟ بله چه خوردی شما نهار؟ در نهار امروز چه خوردی؟ کھچڑی بھی بله بابا. خب شما زهره رضوی، ام کلثوم زهره رضوی تشریف آوردن امروز. بابا سلام، خوب هستی شما بفرمایید خانم روبینا رضوی سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا خوبم ممنون شما خوبی؟ منم خوب هستم متشکرم. عصر شما بخیر. عصر شما هم بخیر آقا انشاءالله وقت خوبی و زندگی پربرکتی و آرامی داشته باشید. انشالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید آقا احسن، سلامت باشید. شما امروز در نهار چه خوردید؟ من امروز در نهار برنج عدس و نان خوردم بابا خدا رزق زیادی بدهد. خب دوستان کل جب نیا درس شروع ہوگا، ٹھیک ہے نیا درس ہوگا، لیکن آپ کل جس سے بھی میں گفتگو کرنے کو کہوں آپ لوگ نوشت افزار کے بارے میں گفتگو کریں گے. جو بھی ہے سب لوگ نوشت افزار سے ریلیٹڈ گفتگو بات کرنے کی پریکٹس کر کے آئیں گے. ٹھیک ہے، اور اس کے اندر جو اس درس کے اندر جو نقطے اور پوائنٹ ہیں وہ استعمال کریں گے. جی یہی چیزوں پہ اور معرفی بھی بیان کرنا یا کسی اور موضوع پہ بیان کریں گے. دوستان کتاب کار درس اول، آج کتاب کار پڑھنی ہے نا؟ آپ لوگوں کو پتا ہے کتاب کار جو نہیں لکھتا تو 100 نمبر الگ سے ہوتے ہیں، وہ انہی چیزوں کے ہوتے ہیں. جو نہیں لکھے گا اسے وہ نمبر نہیں ملیں گے. جب نمبر نہیں ملیں گے تو لکھنے میں چاہے آپ 100 میں سے 100 لے آئیے اور اس میں آپ کا 0 آیا تو سمجھ لیجئے گا کہ آپ کے صرف 50 نمبر ہو جائیں گے ڈیوائیڈ، کیونکہ 100 لکھنے کے ہیں، 100 کلاس سے ریلیٹڈ ہے نمبر. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو یہ دو ہیں، اورل اور ریٹرن. اورل نمبر 100 جو ہیں وہ اسی چیز کے ہیں، جو کون کتاب کار لکھتا ہے، کون کلاس میں کتنا تیاری کر کے آتا ہے، کون کتنا بولتا ہے جی، اور کون کتنا کاروبار کرتا ہے. یہ کتاب کار آپ لوگ خود سے کر کے لائیں گے. درس اول نوشت افزار اگر آج پہلا دن ہے کتاب کار کا، حالانکہ درس کا پہلا دن نہیں ہے، 4-5 دن ہو گئے ہیں، لیکن اگر نہیں کر کے لائے پھر بھی آج چھوٹ ہے. آئندہ یاد رکھیے گا ایک درس ختم ہونے میں 3 سے 4 دن لگتے ہیں کتاب کار. ایسا نہ ہو کہ کوئی یہ کہے کہ میں نہیں کر کے لائی، کیونکہ میں پوچھوں گا، آپ ہی لوگوں سے کرواؤں گا یہاں بھی میں، اور اگر کوئی نہیں کر کے لائے گا تو آپ جانتے ہیں کہ پھر وہ نمبر اسی کے ہوتے ہیں. بھلے فرمائیے درس اول نوشت افزار. نہیں میں آپ سے لکھ کے گفتگو کر لیتا ہوں میمونہ بطول، آپ مستثنا ہیں. بھلے
نام تصویر ہائی زیرہ بن ابی بے فرمائی دوستان یکی خودکار خودکار بلے خودکار بے فرمائی اگلا بلے گیر بعدی غلط غلط گیر غلط گیر بے فرمائی تابلو بلے بے فرمائی مقوا کاغذ کاغذ مقوا ایک بار آپ کو بتائے مقوا بل بے فرمائی خطکش کش کس نے کہا ہے خطکش اتنے دن 4 دن پڑھاتے پڑھاتے ہمیں اس درد کو تب بھی خطکش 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 بے فرمائی پوشے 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 بے فرمائی خاتون اردو میں مت بولیے چراغ اردو میں چراغ بولتے ہیں چراغ حالانکہ اردو میں بھی چراغ ہی ہے ہم غلط بولتے ہیں چراغ چراغ مطالعے نقاشی چاشنی می گزارت می گزارت تو یہاں پہ ہے می گزارت تو یہاں پہ ہے یہاں پہ کیا کر رہا ہے روی میزز برمیدارت اٹھا رہا ہے اٹھانے کے معنی کیا ہے اٹھانے کے برمیدارت برداشتن مصدر ہے برداشتن مصدر ہے برداشتن یعنی اٹھانا یہاں سے بھی اٹھا رہا ہے نا برمیدارت اور یہاں پہ می گزارت رکھ رہا ہے با خط زیبا اچھی رائٹنگ میں متن درس کا بے نویسی درس کا جو متن ہے در ایران اس کو اچھی رائٹنگ میں لکھیے اگر آپ نہ بھی لکھیں لکھنے کے لیے آپ لکھ بھی سکتے ہیں نہ بھی لکھیں تو اتنا کوئی ہارڈ سوال ہے نہیں 5 روپے کامل دیکھیے ایک ہوتا ہے 500 بتائیے جواب دیجیے کا مطلب ہاں نہ بھی کہہ دیتے ہیں بہت سے لیکن 5 روپے کامل یعنی مکمل جواب دینا ہے شارٹ میں نہیں مکمل شارٹ میں نہیں مکمل اطرت خانوم خانوں میں اطرت نقوی خانوں میں اطرت نقوی خواہر حسین در کدام مدرسے درس میخواند خواہر حسین در مدرسه بنت الهدى مدرسه بنت الهدى درس میخواند. بله شما بفرمایید فاطمه بانو حسین در مدرسه المهدی چه میخواند حسین در مدرسه المهدی درس میخواند. فارسی می زبان فارسی میخواند کتاب دوم میخواند فاطمه جعفری حسین در مدرسه المهدی زبان فارسی میخواند حسین کدام کتاب را میخواند فاطمه جعفری حسین کدام کون سی بک پڑھتا ہے حسین کتاب دوم را میخواند. بله حسین کتاب دوم را میخواند زهرا خوب تو شما بفرمایید ساجده آیا پدر حسین پزشک نیست آیا پدر حسین پزشک نیست بله حسین پزشک است. چرا پدر حسین پزشک است چرا پدر حسین پزشک است نیلوفر علی حسین و خواهرش طلبه کجا هستند حسین و خواهرش طلبه جامعه مصطفی جامعة المصطفى جامعة المصطفى هستند حسین و خواهرش طلبه جامعة المصطفى هستند خب عظما صحیح جملے ہائی زیر رب نویسید دیکھیں بہت ستایا تھا آپ لوگوں کی کلاس میں کتاب کار کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف اس پہ دھیان دیں اس پہ بھی دھیان دیجیے گا ورنہ ہر سوال میں ستا کے رکھ دیا تھا آپ لوگوں نے صحیح جملے ہائی زیر نیچے کے جملوں کا کریکٹ لکھیے تصحیح کنید کا مطلب کیا ہوتا ہے کریکٹ کیجیے صحیح کنید صحیح لکھنا ہے اس کا مطلب یہ غلط ہے اس کا مطلب یہ غلط ہے صحیح کرنا ہے عظما سعید و محمد کتاب می خواند سید محمد کتاب میخوانی بله سید و محمد کتاب میخوان بله خوانند خواند جمع خوانند بله بله می خوانند سعید سنگل ہوتا تو می خواند ٹھیک تھا سعید کتاب می خواند
थर्ड पर्सन सिंगल, ये थर्ड पर्सन जमा है, सईद और मोहम्मद 2 लोग हैं। किताबी ख्वानान, किताबी आनंद शुमा पे फरमाएंगे भले, आना पहुंचे में शुमा पे फरमाए, जामिदादी मन, हाँ जामिदादी मन, मिदाद खुदकार व मिदाद तराश अस्त। जामिदादी मन मिदाद खुदकार और मिदाद तराश दारद भले, दारद दारद, जामिदादी मन खुदकार व मिदाद तराश दारद। या तो ऐसे सही कर सकते हैं या यहाँ पे करेक्ट कर सकते हैं, यहाँ दर लगा देती हैं आप, दर जामिदादी मन खुदकारो मिदाद तराश अस्त। अगर तीसरे में लगा है ना दर, वजूदार अदाएगा इसमें। भले, खूब शुमा पे फरमाई अलीशा अख्तर दर इन फुरूशगा रेस्टोरेंट दारद। بله آقا در این فرودگاه رستوران موجود دارد. मौजूद दारद क्या होता है? वजूद दारद। भले आगा हाँ, वजूद दारद। वजूद दारद का अस्त भी कह सकते हैं, दरीन फुरूज का रेस्टोरेंट अस्त भी कह सकते हैं, दरीन फुरूज का रेस्टोरेंट वजूद दारद भी कह सकते हैं। यहाँ भी करेक्ट कर सकते हैं और यहाँ से भी करेक्ट कर सकते हैं। दर हटा दीजिए, जुमला सही है, इन फुरूज का आखिर बताओ। रेस्टोरेंट दारद। दर हटा देंगे तो भी सही है, ये इन फुरूज का रेस्टोरेंट दारद, क्योंकि दर्स इसी से रिलेटेड है, लिहाजा यहाँ पे सही कीजिएगा, दरीन फुरूज का रेस्टोरेंट वजूद दारद। आगा चौथा में भले भी फरमाइश शुमा पे फरमाइश। मन मिदाद तराशरा दर जामिदादी मी गुजारम। भले, मन मिदाद तराशरा दर जामिदादी मी गुजारम। मन जुमले में किस निहात कौन है, किसके बारे में बताया जा रहा है? मन। जुमले हाई सीरा मनफी को नीचे के जुमलों को मनफी करना है, पॉजिटिव को निगेटिव करना है। भले आगा। शुमा पे फरमाइश खानों में अलीना खातून मा ऐनक दारीन। माइनक न दारीन। हाँ, और याद रखिएगा कि दारीन ना दारीन, जब फेल को निगेटिव करते हैं तो ऐसे करके ना नहीं लगता है, बहुत से लोग ऐसे लगा देते हैं ना दारीन ऐसे करके, और अब तक आप बहुत सी आगे किताबें पढ़ लेंगे तब भी नहीं सुधर के देते। आइंदा आप कोई भी ऐसा नहीं करेगा। फेल को निगेटिव करने का मतलब है कि नून फेल से मिलता है डायरेक्ट, नून डायरेक्ट फेल से लगता है, और अगर नून उसके शुरू में मी है, फेल के आखिर में जैसे मी खुराम तो मी से नून लगेगा, डायरेक्ट नून लगता है। समझ में आ रहा है? नहीं भले कभी अलग करके लगाए आप, दारीम ना दारीम ऐसे लगेगा। बहुत से लोग देख लीजिएगा, आप आखिर तक गड़बड़ करते हैं, सुधर के नहीं देते, तो नून अलग ही लगाएंगे। ना दारीम फेल मनफी जब होता है तो नून डायरेक्ट फेल से मिलता है। समझ में आ रहा है? देखिए, जैसे मैंने आप लोगों को पहले, क्योंकि जाहिर सी बात है एक दफा पढ़ाते हैं इंसान, दो लोग जगह पढ़ाते हैं, तो जो वो गलती करते हैं तो अगले वालों को बताते हैं कि यहाँ लोग गलती करते हैं, जरा आप मत कीजिएगा, ठीक है? फिर उन्हें भी नहीं, फिर औरों को, हर एक को बाद में बताता रहता है जो लोग के यहाँ लोग गलतियां करते हैं आप मत कीजिएगा। अब आप देखिए, जो जितने बाद में आता है अब तो उसकी गलती सबसे कम होनी चाहिए। आप छठा बैच हैं, आपकी तो बिल्कुल भी गलतियां होनी नहीं चाहिए थी, क्योंकि मैं हर बात पे आपको बता देता हूं कि यहाँ पे लोग गलती करते हैं, यहाँ पे लोग गलती करते हैं। लेकिन अफसोस का मकाम ये कि छठा बैच होने के बावजूद, आप सबको सब बातें बताने के बावजूद, सबसे ज्यादा गलतियां आपके बैच ने की, इम्तिहान देने में भी, इम्तिहान गाह में भी। हर एक सवाल के लिए एक ने 10 लोगों ने एक ही सवाल को बार बार पूछा। कॉपी लिखने का तरीका, मैंने कहा भी कॉपी लिखने में लोग ये गलती करते हैं, आप मत कीजिएगा। कॉपी ऐसे लिखते हैं, ऐसे कीजिएगा, ये ऐसा करते हैं, ऐसे कीजिएगा। उसके बावजूद भी वही। अब देखिए, मैं ये वार्निंग दे रहा हूँ आपको, माइनस फेल को जब नेगेटिव करते हैं तो नून ऐसे लगता है। इस किताब का जब हाफ एग्जाम होगा, मैं आपको कॉपी दिखा दूंगा, आप में से कितने लोग फिर वही गलती करेंगे, समझ में आ रहा है? नहीं? और आप फिर मेरी जगह होता तो आपको कैसा लगता कि सब कुछ पहले बताने के बावजूद भी, बार बार कहने के बावजूद भी फिर वही गलती करने का क्या मतलब होता है? तो ध्यान रखिएगा, फेल जब भी निगेटिव होगा, अगर उसके शुरू में मी है, मी खुराम, तो नून जो है वो डायरेक्ट फेल से लगता है। नून ऐसे लगता है डायरेक्ट, ऐसे जैसे ये लगा हुआ है। बहुत से लोग क्या करते हैं, नादारम, आज भी मैं तीसरी बुक तक के भी आपको दिखा दूंगा, उनका ऐसे लिखा नादारम, गलत है ये। समझ में आ रहा है आप लोगों को? नहीं? और देख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा इस दर्स की याद, कौन आप में से कितने लोग याद रखेंगे कि पहला दर्स है, मैं यहाँ आपको बता रहा हूँ
اور جب اس کا ایگزام ہوگا میں آپ میں سے ہی کتنوں کی دکھا دوں گا آپ کو یہی غلطی کریں گے وہ، اور نہ کریں گے تو پھر مجھے احساس ہوگا کہ بتائیے کیا بھینس کے سامنے بین بجا دی ہم نے خالی، کچھ فائدہ ہی نہیں ہوا۔ یاد رکھیے گا فیل دامن سے باندھ لیجیے گا، فیل کو نگیٹو کرنے کے نہ الگ سے نہیں لکھا جاتا ہے، اسی سے جڑتا ہے، سمجھ میں آیا؟ بلے آقا۔ بفرمائی فاطمہ بانو آن درخت برگ دارد، منفی کنید فاطمہ بانو، آن درخت بله آن درخت برگ ندارد. بھلے آن درخت بار ایسے دیکھیے نہ دارد، آن درخت انا فاطمہ، آیا فاطمہ پزشک است، آیا فاطمه فیزیکس نیست؟ آیا فاطمہ پزشک نیست، آیا فاطمہ دیکھیے نیست میں بھی نون کہاں ملا؟ یہاں ملا، بس یہ الف جو تھا وہ نیست میں یا سے بدل گیا، یہ آگے جا کے پڑھیں گے تیسری بک میں، جس کے شروع میں الف ہوتا ہے جب نگیٹو کرتے ہیں تو الف یا سے بدل جاتا ہے۔ تو فرمائے دلینا خاتون غزہ در بشقاب است، ولی غذا در بشقاب نیست. بھلے غزہ در بشقاب نیست، نیست. غزہ در بشقاب نیست، نیست. متوجہ ہستی؟ فاطمہ جعفری آیا شما پولداری، آیا شما پول نداری؟ آیا شما پھول نہ داری، آیا شما پھول نہ داری، جدول زیر را کامل کنید، نیچے کے نقشے کو کامل کیجئے، من می گزارم جدی تو تم می گزاری. می گزاری، تو می گزاری. می گزارد، می می گزارد گزاری، می گزارد، آنها می می گزارد، گزارند. من پاک کنم. پاک می کنی. تو پاک می کنی، پاک او پاک می کند، ما پاک پاک می کنیم. کنی، شما پاک کنی، آنها پاک می کنند. می نویسی. می نویسم، می نویسم. من بنویسم، می نویسی، تو بنویسی، تو بنویسی، بنویسی، بله انا فاطمه بله انا فاطمه که ساکت هستند، انا فاطمه که ساکت هستند و گوش نمی کنند یا حرف نمی زنند ایشون هم توجه کنند، بله بله با می آنها می نویسند، من من ندارم، نداری نداری، من دارم، بله من آقا. ندارم، بله آقا، هم ندارد، ندارد، من ندارد، من ندارد، آنها دارد. بله آقا. اب میں جس کا نام لوں گا وہ جملہ بنائے گا، بھلے میمونہ بطول آپ لکھ کے بتا دیجئے جملے بے سازی الان سے، بھلے میں فرمائی جلدی سے جملے بے سازی جملہ بنائیے، الان سے جملہ بنائیے، الان میمونے میمونے الان الان بگید من اسم من میمون بطولہ من الان درس میخوانم، اسم من میمون بطولہ من الان درس میخوانم، آیت الزہرا میخواند جملہ پرسشی منفی نگیٹو سوال بنانا ہے آپ کو میخواند سے، آیت الزہرا زود جس کا نام لوں فوراً بولیں، ٹائم نہیں ہے اب آیت الزہرا کا نام لے رہا ہوں اتنی دیر لگائیں گے تو ٹائم ہی کہاں بچتا ہے، آیت الزہرا یہ بہت اچھی ٹرک ہے، اپنا موبائل سے جوائن کرو اور غائب ہو جاؤ۔ میں بتا دوں آقا ہم بتائیں. عائشہ اختر شما کو فرمائیے خانہ جملہ پرسشی منفی، من درس فارسی نمیخواند. خوانم. کہاں بله ہے آقا. خانم کہاں ہے؟ اچھا من در سنه شما آپ من کے پیچھے کیوں پڑیں گے؟ میر خانت میں آپ کو نہیں دکھا رہا دال ہے اور دال تھرڈ پرسن واحد کے لیے فعل کے آخر میں آتی ہے، آیا آیا نے بھی خانہ آیا دوسرے شما درس نے بھی خانہ آیا خواہر شما درس نے بھی خانہ آیا مادر شما قرآن نے بھی خانہ، اتنا سمپل سی بات ہے، من کے پیچھے کیوں پڑ جاتے ہیں آپ لوگ؟ پہلے فعل کے آخر میں ضمیر تو دیکھ لیجئے کس کی ہے، بله آقا. اتنی آسان سی بات ہوتی ہے اور آپ پتہ نہیں کیوں لگ جاتے ہیں، مجھے پھر یہ احساس ہوتا ہے کہ بتائیے سامنے کی چیزیں نہیں دکھ رہی، می خانات میں آپ کو من لگانے سے پہلے سوچ تو لیتی کہ فعل ہے، فعل کے آخر میں دیکھ لوں ضمیر کون سی ہے، پہچانی فعل تھرڈ پرسن واحد ہے، می خانات برادر شما خواہر شما برادر او وغیرہ می خانات، آیا او درس نے می خانات
آیا او زبان فارسی. نیلوفر علی وجود دارد جملے پہ ساسید. در اتاق من درے آپ درے سے کیوں ہوئی ہے؟ شاید نیلوفر آپ کی پہلی غلطی نہیں ہے. ہمیشہ آپ درے ہی بولتی ہیں اور میں کہہ کے تھک جاتا ہوں. درے نہیں ہے، در ہے. در میں نے اتاق کبھی درے من نہیں پڑھا ہے. درے دروازے کو کہتے ہیں. درے اتاق کمرے کا دروازہ، درے خانے گھر کا دروازہ، درے کلاس کلاس کا دروازہ. لیکن یہ در ہے، در یعنی ان، در یعنی ان وجود دارا در. بلے در اتاق من در اتاق من صندلی وجود دو چہار کا صندلی وجود دارا. در اتاق من آئندہ مت کہیے گا در کو درے. ٹھیک ہے سوری سر. بلے. خوب خوشبو زہرا خواہرم. خواهرم غذا میخورد. بله اسم خواهرم فاطمه تو الان غذا غذا میخورد. میخورد. بله خواهرم برای نوشتن از خودکار استفاده میکند. خب فاطمه جعفری میگذارید. آیا شما پول را در کیف میگذارید؟ بله سوالیہ بھی بنا سکتے ہیں، سوال بھی بنا سکتے ہیں، نارملی جملہ بھی. شما کتاب ہایت بله ما بله برات شما شما کتاب هایتان را در کیف میگذارید. بله عظما فاطمه چراغ مچاله. ارم فاطمه بله بله. چراغ مچاله. در اتاق من چراغ مطالعه وجود دارد. بله در اتاق مطالعه من میرے اسٹڈی روم میں یک چراغ مطالعه وجود دارد. یا من برای درس خواندن از چراغ مطالعه استفاده می کنم. من برای درس خواندن از چراغ مطالعه استفاده می کنم. یعنی میں یہ استعمال کرتی ہوں. آیت تو زیارہ کجا بودی شما؟ بھلے آغا. کہاں تھی آپ؟ آغا نیٹ ورک پرابلم. نیٹ ورک پرابلم تو مائک اوپن ہو کے پتہ لگتا ہے کہ اوپن ہے، لیکن اب آپ کا تو مائک ہی آن نہیں تھا نہ. آپ کا میسج آغا وہ اسکرین ہی غائب ہو گئی تھی اور آواز ہی نہیں آ رہی تھی. شما پہ فرمائیں آفرین منہال حیدر آفرین. آپ دیکھیے کم سے کم آپ ہر بار آپ کا ایسا لگتا ہے کہ یہ کوئی نیا ہے کوئی نیا ہے. آپ اتنے دن میں اتنا سا کام تو کر ہی سکتی تھی کہ آپ اپنی آئی ڈی کا نام چینج کر دیتی. آفرین سوچ خواہر مومنہ بطول کا میسج آ رہا ہے. بله آپ کم سے کم آئی ڈی تو چینج کر ہی لیجیے. آفرین خانوم نام چینج کرنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ میں بھول جاتا ہوں منہال آپ کا نام لینا ہی بھول جاتا ہوں. تو بے فرمائی دوستان رہ جاتا ہے نام لینا آپ کا. درد جملے ہائے زیرہ نیچے کے جملوں کو ہست اور دارت سے فل کرنا ہے. دیکھیے وجود دارت کی جگہ وجود دارت بھی بول سکتے ہیں، ہست بھی بول سکتے ہیں، ایک ہی بات ہے. لیکن آپ کو اس تمرین میں ہست کا استعمال کرنا ہے. در کیف من سے مداد و دو خودکار ہست نہیں وجود دارت یا ہست. لیکن وجود دارت کی کام نہیں ہے، یہاں پہ ہست پوچھا ہے. حالانکہ وجود دارت اور ہست کا ایک ہی بات ہے. خط پرگار دارد. خط کش و پرگار دارد. میوه و بستنی در فروشگاه مدرسه هست. میوه و بستنی در فروشگاه، دیکھیں در جہاں آئے گا وہاں وجود دارد یا ہست. میوه و بستنی در فروشگاه مدرسه هست. ورنہ تو یہ ہوتا کہ فروشگاه مدرسه میوه و بستنی دارد. اسماعیل ہے نا جملے ہائی خالیہ. تب دیکھیں سوال کو دھیان دیجیے گا تاکہ امتحان میں ستائیں نہ آپ لوگ. جملے ہائی جا ہائی خالیرہ، جا ہائی خالیرہ خالی جگہوں کو، با واجہ ہائی دادے شدے دیے ہوئے ورڈ سے کامل کیجئے. جی خالی جگہوں کو دیے ہوئے ورڈ سے کامل کیجئے. بچے ہاں در دفتر کاشی اسم شما من با خودکار آبی من با خودکار آبی می نویسم. آیا شما زبان فارسی
میخانی او کتاب روی میز استاد تابلورا استاد پاک میکند پاک استاد تابلورا پاک میکند کہاں میکند استاد تابلورا پاک میکند نمبر بھی ڈال سکتے ہیں آپ ایسے نمبر وہ آپ خود کو لکھنا ہی ہے استاد تابلورا پاک کتاب روئے کتاب من روئے روئے میزاز کتاب من روئے میزاز پدر من استاد دانشگاہ میرے پاپا یونیورسٹی کے استاد ہیں بھلے نقاشی میں کی شان اس میں شما چیز دوسرا جملے کا ہے تیسرے کا من با خودکار آبی می نویسم چوتھے کا ہے بھلے آیا شما زبان فارسی می خانید پانچویں کا ہے کتاب کا روئے میز می گزارد چھٹے کا استاد تابلورا پاک می کند ساتواں کتاب من روئے میز آٹھ جائے گزین و تبدیل کنید اس پہ ذرا توجہ دیجیے گا آپ لوگ جائے گزین کرنا ہے جگہ بدلنا ان کی جگہ بدلنی ہوتی ہے اور اگر ان کی وجہ سے بعض ٹائم فیل بھی بدلنا پڑ جاتا ہے کیونکہ اس میں نہاد خواہرام ہے کہ بعض جگہ من ہو جاتا ہے کوئی فیل کے آخر میں تھوڑی تبدیلی کرنی پڑے گی نہیں کرنی پڑے گی تو تبدیلی بھی کرنی پڑتی ہے بعض جگہ لیکن یاد رکھیے گا کہ ہر لائن کو اس پہ اس سانچے پہ ڈھالنا ہے نہ کہ اس والی کو اس پہ ڈھال دیں آپ بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں اس کو تو اس پہ ڈھال دیں گے لیکن دوسرے والے کو اس پہ ڈھال دیتے ہیں نہیں ہر ایک جملے کو اسی پہ ڈھالنا ہے ہر ایک جملے کو اسی پہ کرنا ہے جی جیسے خواہرہ روئی تابلو نقاشی میں کی شاد تو دوستم کہاں آئے گا یہاں آئے گا دوستم روئے کاغذ نقاشی میں کی شاد اب من کہاں آئے گا یہاں آئے گا من کلاس من اور تابلو کی جگہ آ جائے گا کلاس من در اب دیکھیے کیونکہ یہاں پہ در کلاس ہے تو روئے بھی ہٹ جائے گا کیا ہٹ جائے گا تبدیل کرنے کا مطلب یہی ہے نا جائے گزین کا مطلب یہ ہے کہ جگہ بدلنی ہے اور بعض جگہ اس کی مناسبت سے آپ کو چینج بھی کرنا ہے جیسے یہاں پہ آپ کو چینج بھی کرنا پڑے گا روئے تابلو کی جگہ در کلاس آ جائے گا بھلے یا آپ ایسے بھی کر سکتے ہیں خواہر من بھلے در کلاس روئے تابلو نقاشی میں کی شمع نہیں اب یہاں پہ تبدیل کرنا پڑا نہیں کیونکہ می کی شد خواہر تھرڈ پرسن کی اس کی وجہ سے می کی شد تھا لیکن یہاں پہ من ہے تو می کی شم اب بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں دیکھیے دوستم روئے تابلو نقاشی می کی شد یہاں ہو جائے گا روئے کاغذ دوستم روئے کاغذ نقاشی می کی شد اور بہت سے لوگ اسی پہ کر دیتے ہیں اس والے پہ نہیں اسی پہ کرنا ہے من دوستم کاغذ کر دیں کبھی آپ ہے نہیں مدر کلاس روئے تابلو ہی کرنا پڑے گا آپ کو کاغذ نہیں کرنا پڑے گا اس پہ اس والے جملے پہ کرنا ہے جو کرنا ہے سمجھ میں آیا اسی میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں علی سے اختر انا فاطمہ کائنات حسین و ساجد ہر ایک کے لیے آپ کو یہ دیکھنا ہے ہر ایک کے لیے یہ دیکھنا ہے نہ کہ ہر ایک کے لیے اس کو دیکھنا ہے اوپر والے کو نہیں ہر ایک کے لیے اسی جملے کو دیکھنا ہے ہر لائن کے لیے اس جملے کو بھلے شما می کی اب شما آ جائے گا یہاں اگر جیسے دوسرا سینٹینس ہے من در کلاس روئے تابلو نقاشی میں کی شم بھی کہہ سکتے ہیں تو آپ کہہ دیجیے گا من در کلاس نقاشی میں کی شم یہ صحیح ہے من در کلاس نقاشی میں کی شم دونوں طرح سے ٹھیک ہوگا من در کلاس نقاشی میں کی شم شما می کشی شما روئے تابلو بہت سے لوگ کیا کر دیں گے پچھلے جملے میں در کلاس تھا نا تو اسے کر دیں گے شما در کلاس نقاشی میں کشید نہیں یہ غلط ہے در کلاس تو اس جملے میں تھا اس جملہ کو اس پہ تولنا ہے ہر جملے کو اس پہ تولنا ہے اس میں پچھلے والے جملے میں در کلاس آیا تھا تو یہاں بھی در کلاس کر دیں آپ نہیں یہاں پہ جو آیا ہے وہ مت کر دے گا شما در کلاس نقاشی میں کشید نہیں شما روئے تابلو نقاشی روئے تابلو وہاں جائے گا نقاشی سمجھ میں آیا خواہرم کی جگہ شما آ جائے گا اس پہ دھیان دیجیے گا آئیے پاسخ آئیے نیچے جواب دے رکھے ہیں
ان کے لیے آپ کو سوال بنانا ہے. جلدی سے ٹائم تمام ہو رہا ہے. یہ درس بس ایک تمرین رہ گئی, جلدی سے, بس لیٹ ہو گیا, اندازہ صحیح نہیں بیٹھا. چرا فرودگاہ آبربان خاص, چرا در فرودگاہ آبربان خاص, سوال بنائیے. آیا در آیا در فرودگاه آبربانک نیست, چرا در فرودگاه آبربانک هست. آیا خانه نیست, نه مادرم در خانه نیست. بله. آیا باغ درخت سیب ندارد. خب با توجہ میں تصویر, ہاں پاسخ دہید, تصویروں کو توجہ میں رکھتے ہوئے جواب دیجیے, تصویروں کو دھیان میں رکھتے ہوئے. مریم کتاب نہیں کھانا, آیا حسین درس میں کھانا, نہ بھلے حسین درس میں خواند. آیا حسین درس میں کھانا, بھلے حسین درس میں آیا حسین تکلیف نے بھی نویسا, چرا حسین آیا در این ظرف غذا نیست, بله. آیا علی غذا نمیخورد, نیلوفر کہاں کھا رہا ہے, بیٹھا ہے منہ پھلائے ہوئے, جو کام لڑکے کرتے ہیں وہی کر رہے ہیں, منہ پھلا کے بیٹھا نہیں کھا رہا. آیا کیا علی پتا غذا کھانے کے لیے نمیخورد, بیٹھا ہو. بھلے. نہ علی کی غذا نہ آیا علی غذا نمیخورد, نہ علی نہ ہاں علی غذا نہیں میخورد, اسے کچھ اور کھانا ہے, باپ پاپا کی پٹائی کھانی ہے اسے جب کھائے گا. بل آیا کتاب ہوئے میزا, بھلے. آیا کتاب ہوئے میز نیست, نظر استاد, نظر استاد نہیں استاد کی رائے. اگر آپ اچھا لکھ کے لائیں گے, سب کچھ لائیں گے, تو پھر استاد کیا کرے گا. جو آج کل کی جو ینگ لڑکیاں جو ٹیچر بن گئی ہیں, وہ یہ کیا کرتی ہیں, وہ گال پہ بچے کے گال پہ, بچے کے ہاتھ پہ, بچے کے کہیں بھی اٹھا کے اسٹار بنا دیتی ہیں, انہیں فرق نہیں پڑتا. انہیں اپنا یہ دکھانا ہے کہ ہم نے دیکھو اسٹار کتنا اچھا بنایا ہے. بھلے وہ بیچارے کے بچے کے گال پہ اسٹار بنا دیتی ہیں. بہت سے ہوتے ہیں جو انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں, وہ سگنیچر کر دیتے ہیں اپنا. ٹیچر جو ہوتے ہیں نا, بله یہ بله متوجه شدید دوستان. وقت تمام شد, وقت تمام دیر شد دوستان. حتما فردا دیکھیے ورڈز آپ کو پہلے لکھ کے لانے ہیں, اور اس درس کو یہ نہیں ہے کہ میں لکھواؤں گا تبھی آپ نہیں, اگلا درس آپ خود پڑھ کے آئیں گے خود سے, اور اپنے آپ کا امتحان لیں گے, اپنے آپ کا کہ ہم اس میں سے کتنا سمجھ پا رہے ہیں, اس میں سے ہم کتنا پرسینٹ ہم سمجھ. اگر آپ لوگ 90% سمجھ رہے ہیں دوسرا درس, تو سمجھیے میری محنت کامیاب ہے, اور اگر آپ 50% ہی سمجھ پا رہے ہیں تو میری محنت آپ لوگوں نے ضائع کر دی. 90% آپ کو سمجھ آنا چاہیے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. انشاءاللہ دوستان موفق و مؤید باشید, مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. استاد عزیز خدا حافظ. سلامت باشید, خیلی ممنون. سلامت باشید.